गरीबो सादो रंगी है दास्ताने हरम, गरीबो सादो रंगी है दास्ताने हरम, नहायत इसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग जैन के का आज का शुमारा लेके हम हाजिर खिदमत हैं। आज सोमवार है, इस्लामी हिजरी कैलेंडर के नए साल का दूसरा दिन, मुताबिक यकम अगस्त 2022। एक नए दिन, एक नए हफ्ते, एक नए महीने और एक नए साल का आगाज़। अल्लाह से दुआ है कि हमारे लिए नेक फ़ाल साबित हो। नाज़रीन मोहतरम, हिजरी कैलेंडर की एक मुनफरिद खसूसियत यह है कि इस साल का आगाज़ और इख्तिताम दोनों कुर्बानियों के साथ मुंसलिक है। हज़रत सैदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने उनके लखते जिगर, उनके बेटे की कुर्बानी तलब की, जो उन्होंने खुशी खुशी खंदा पेशानी से पेश की। लेकिन अल्लाह ताला की मंशा कुछ और थी। जन्नत से एक जानवर को ला कर के ज़बह किया गया और अल्लामा इकबाल के अलैहि रहमत के इस शेर के मज़दाक उस कुर्बानी को मुअख्खर किया गया, जो बिलाखर नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवास है, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़रिए तकमील को पहुंचाई गई। ये एक ऐसी कुर्बानी है जिसकी मिसाल तारीख़ में नहीं मिलती है। एक ऐसी कुर्बानी जो सदियों तक एक मिसाल बन के रहेगी। एक ऐसा मौका करबला जहां लोगों से सब्र नहीं हो रहा था, वहां पे शुक्र अदा किया गया। और अलामा इकबाल अलैहि रहमा के इस शेर की बिल्कुल अगर हम अक्कासी करें तो करबला का मैदान जो है उसने इस कुर्बानी के सिलसिले को तकमील तक पहुंचाया। करबला हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाता है, सब्र सिखाता है, शुक्र सिखाता है, प्यास सिखाता है, कुर्बानी सिखाता है, जज्बे इसार और अल्लाह ताला की राह में अपनी जानों का नजराना किस तरह से पेश किया जाए, हक और बातिल, सच और झूठ, सही और गलत की पहचान हमें सिखाता है। हर साल जब ये मुहर्रम का महीना आता है तो हमें इन चीज़ों का इयादा करने की एक और सआदत नसीब होती है, क्योंकि हम पूरे साल शायद उस मकसद करबला से शायद कहीं भटक जाते हैं, और जब ये महीना दोबारा आता है तो हमें दोबारा वो सारे मनाजिर याद आते हैं और हम अपने ईमान को तरोताज़ा करने की एक नई कोशिश करते हैं। मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में खसूसी प्रोग्राम का जो सिलसिला है उसमें आज एक और प्रोग्राम का हम इजाफा कर रहे हैं। आज भी बात होगी करबला के हवाले से, हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से। आज के प्रोग्राम में मैं रहूंगा आपके साथ, आपका मेज़बान डॉक्टर जावेद, और आज मेरा साथ निभाएंगे वसाफ जिलानी, जो आप तक पहुंचाएंगे सड़क और मौसम के हवाले से जानकारी। और इसके अलावा एक और जानकारी जो हमारे लिए बड़ी अहम हो गई है, वो है कोरोना वायरस की जानकारी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वसाफ सलाम, साहब कैसे हैं आप? जी दुआ अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह खैर आदाब, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एन के ताज़ा तरीन शुमारा लेके आपके हुजूर में, आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हर सुबह दुआ और उम्मीद यही कि आप जहाँ कहीं भी हों बख़ैर व आफियत से हों, बसे तो सलामत हों और ज़िंदगी के मामलात में, ज़िंदगी कारवां में यूं ही रवा दवा हों। नाज़रीन मोहतरम, आज 2 मुहर्रम 1444 हिजरी, और नाज़रीन इस आज ये जो महीना है इसमें इस्लामिक पस मंज़र, इस महीने की इस्लामिक पस मंज़र में बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि ये उन हुर्मत के 4 महीनों में से एक महीना है। तो अल्लाह ताला से यही दुआ कि ये महीना हम सब के लिए कामयाबी और कामरानियों बरा साबित हो। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। और डॉक्टर साहब, आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि जिस तरह से कोविड केसेस में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, हालांकि ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से हुक्मनामा भी इजरा किया गया कि जो कोविड प्रोटोकॉल्स हैं, जो SOPs हैं, उनकी पासदारी की जाए, बिल्कुल उनको फॉलो करें, बट अनफॉर्चुनेटली अच्छी नहीं हक विन तिन पॉइंट फॉलो करें, अगर तुम मार्केट प्लेसन मज़
या आप देखेंगे कि अच्छा सो प्रॉपरली है सो मास्क के हालांकि अगर आप देखेंगे कि इससे पहले जो जब यदि स्टार्ट गो ये कोविड तम साथ इस वारिया प्रिकॉशंस दिवो इस डबल डबल मास्क ते लागा तो हालांकि केस आसान कस तान थी बट वन वैक्सीनेटेड थे और जो से हर्ड इम्यूनिटी ये बट हालांकि अब खोगर हो जाता है खोगर इंसान इंसान में खोगर होने का वो एक अमल आ जाता है और कोशिश करेंगे कि हम इन चीज़ों पे पक्की पासदारी करें और पैगाम करबला के पर अगर हम थोड़ी सी नज़र डालें तो इमाम ने अपनी जान पर दूसरों की जानों को फौकियत दी और अगर हम देखें ये कोविड प्रोटोकॉल की जो पासदारी है SOPs पे अमल करना उससे हम न सिर्फ अपनी हिफाजत करते हैं बल्कि औरों की भी हिफाजत करते हैं। अभी आज़ादारी की मजालिस मुनाक़िद होंगी क्योंकि इन दिनों बड़ा ख़ास एहतमाम रहता है मजालिस का, तो उन मजालिस में भी कोविड प्रोटोकॉल को फॉलो करना निहायत ही ज़रूरी है, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि जो उसमें मुमिन होते हैं मुसलमान होते हैं आज़ादार होते हैं तो उनके लिए भी एक ज़रूरी है कि हम SOPs को फॉलो करें तितपटी करें उस फॉलो। खैर नाज़रीन मामूल यही रहता है कि मौसम की जानकारी हम प्रोग्राम के आगाज़ में ही आप तक पहुँचाते हैं। तो महकमे मौसमियात से मिली इतला के मुताबिक आज श्रीनगर जम्मू में मतला जुज़वी तौर अबर आलूद रहेगा, हल्की फुल्की बारिश के भी इम्कान हैं। श्रीनगर में ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 24 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। नाज़रीन ये था मौसम का हाल। शाहराओं की ओर चलें तो आज NH 44 पर श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है, ताहम माल बरदार गाड़ियों को आज श्रीनगर से जम्मू जाने की इजाज़त है। SSG रोड पर आज छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है। मुगल रोड पर आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है, ताहम माल बरदार गाड़ियों को आज शोपियन से पहुँच जाने की इजाज़त है। नाज़रीन मज़ीद जानकारी के लिए आपके टेलीविज़न स्क्रीन्स पर नंबर दस्तियाब है, नंबरात पर कॉल करें ताकि आपको लेटेस्ट ट्रेवल एडवाइज़री मिले। जी जावेद साहब, तो और हमारा मामूल है इन दिनों में कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ जो करते हैं नौहा से करते हैं। आमिर सुहेल ताज़ी की आवाज़ में ये नौहा पेश खिदमत है और उसके बाद आज के मेहमान से आपकी मुलाकात। बीत अज़रशे याद कर मौला हुसैन आ-ए-मुहर्रम बीत अज़रशे याद कर मौला हुसैन सीन पन पनवी नात वही जो याद कर मौला सीन पन नात वही जो याद कर मौला याद कर मौला हुसैन
حضرت علی سند ٹوٹ پر فرزند کان مولا امتو لا الہ پزیکنی سر یا بزیکنی سر یاد کر مولا حضرت فاطمہ سند جان یادنک یائے حسن کمی سنایت روز از در یاد کر مولا کمی سنایت روز از در یاد کر مولا کربلا حس منزل کر تتی کوفیو ظلم و ستم مومنو زہات تیزر یاد کر مولا مومنو زہات تیزر یاد کر مولا نعرہ تکبیر سر کی مالا جا جا کرتی فدا دین حق سی لول یمی بر یاد کر مولا دین حق سی لول یمی بر یاد کر مولا سزر پزر رک رک نن دراز جری سپود کلیان آیت پرکان فکر تر یاد کر مولا حسین آیت پرکان فکر تر یاد کر مولا حسین
وچتو ماہرین سن کیا چھ شوبان یو آر جیولرز چھ شوب لاگان آ یو آر جیولرز یہ ہال مارک سن برینڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پر دستیاب چھ تشریف انیو یو آر جیولرز شاہی خاص گج کدل سراب کدل سری نگر نظر کا نور دل کا چین کہتے ہیں نظر کا نور دل کا چین کہتے ہیں نبی بھی اپنی عبادت کا زین کہتے ہیں جو اپنی جان گنوا دے حفاظت حق میں اسی کو دل کی لغت میں حسین کہتے ہیں علیہ الصلاۃ والسلام. محرم الحرام کے خصوصی پروگرام کے سلسلے میں آج ہم نے ایک خاص گفتگو کا اہتمام کیا ہے. آج ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر راشد مقبول صاحب. ان کے تعارف میں میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں ایم ای آر سی کشمیر یونیورسٹی میں. اس کے علاوہ ایک قلمکار ہیں, جرنلسٹ ہیں, شاعر ہیں اور نوحہ لکھتے ہیں. ان کی فکری وابستگی ہے, قلبی وابستگی ہے حسین کے ساتھ. اور ان کے تعارف میں یہ کلمات میں نے ادا کیے. آپ کا استقبال ہے پروگرام میں. آپ کا مختصر ترین تعارف جتنا مجھ سے ہو سکا میں نے ادا کیا, اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس ذات کا تعارف کریں جس کے ساتھ مناسبت ہے آج کے پروگرام کی. مولا حسین کے حوالے سے, علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے آپ یہ بتائیں کہ حسین کون ہے. آج 1400 سال گزرنے کے بعد بھی ہم پوری طرح سے نہیں سمجھ پائے. آپ اپنے علم کی روشنی میں تھوڑا سا اور اس چیز کو کی وضاحت کریں کہ ان کا مرتبہ, ان کی عظمت کتنی عظیم ہے, کیا ہے, کون ہے حسین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد و آلہ طیبین الطاہرین و اصحابہ المنتجبین. اولاً تو میں ناظرین اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کروں گا, اور سلام کے ساتھ تسلیت بھی عرض کروں گا ماہ محرم کے حوالے سے. اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے آج اپنے اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے اور یہاں بولنے کا موقع فراہم کیا ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ نے جو سوال پوچھا ہے, یہ سوال جو ہے جیسے آپ نے خود فرمایا کہ تقریباً 1400 سال ہو گئے ہیں اور ابھی تک تشفی بخش, تسلی بخش جواب اس سوال کا نہیں ہو پایا ہے. آپ نے فرمایا کہ اپنے علم کے اعتبار سے میں ان کا تعارف دوں, تو میں یہ عرض کروں گا دست بستہ کہ جو واقعاً عالم ہیں, یعنی جو علم کے سمندر اپنے اندر معجزن رکھتے ہیں, وہ بھی اس جگہ پہ عاجز اور منکسر نظر آتے ہیں. تو میری تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, میرے جیسے تو خیر وہ کہتے ہیں کہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتے, کیونکہ یہ ذات مقدس جو ہے کہ جس کا تعارف میں کیا دوں, یہ تو تعارف خود اس ذات مقدس کا خالق دیتا ہے. اور اس نے جس کو اصدق الصادقین بنا کر بھیجا ہے, کہ جو مخبر صادق ہے, کہ جو معرفت الہی کا سب سے بڑا اور واحد ذریعہ ہے, جو حضرت ختم مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, تو تعارف تو وہ دیتے ہیں اس ذات کا. اور اس طرح سے تعارف دیتے ہیں کہ تاریخ میں آیا ہے کہ ایک بار منبر پاک پہ جلوہ افروز تھے حضور اور خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, تو اتنے میں امام حسین علیہ السلام بچپن میں تھے, تشریف لاتے ہیں تو دروازے میں اندر آتے ہوئے ان کو ذرا ٹھوکر لگ جاتی ہے اور وہ زمین پر آ جاتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر پاک جب ادھر جاتی ہے, متوجہ ہوتے ہیں, تو اپنے خطبے کو قطع کر کے, وہ نبوت پہ بحث کر رہے ہوتے ہیں, اپنے خطبے کو قطع کر کے
ممبر سے دوڑے چلے آتے ہیں اور حسین کو گود میں اٹھا کے ممبر پاک پہ واپس تشریف لے جاتے ہیں اور پھر وہاں اصحاب کرام سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ یہ اس کو پہچانو، اس کو جانو، یہ حسین ہے، اور حسین منی وانا من الحسین کا جملہ جو ارشاد فرمایا ہے کہ یہ حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے ہیں۔ تو یہ ذات گرامی وہ ہے کہ جن کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہے کہ میں اس سے ہوں، تو ان کا جو مرتبہ ہے، ان کا جو رتبہ ہے، وہ کتنا عظیم ہے۔ تو یہ حسین کون ہے؟ ایک شاعر نے کیا خوب کہا کہ ان حسین کیست، وہ کیا انداز تخاطب ہے کہ ان حسین کیست کہ عالم حمدی و نشان، ان چشم ایست کہ جان ہو ہمیں پروان نشان۔ کون ہے یہ حسین؟ یعنی اپنے تخیل میں، اپنے تصور میں شاعر دیکھتا ہے کہ شور و غوغا ہے، ہر طرف سے آوازیں بلند ہو رہی ہیں حسین حسین کی، تو یہ سوال پوچھتا ہے کہ آخر کون ہے یہ حسین کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک عالم اس کا دیوانہ ہو چکا ہے۔ یہ کیسی شمع ہے کہ تمام جانیں، پرسوز جانیں اس کی پروانہ بنی ہوئی ہے؟ وہ سوال ہی پوچھتا ہے، جواب خود بھی نہیں دے پاتا کیونکہ عاجز ہے، جیسا عرض کر چکا ہوں۔ بالکل بالکل۔ تو حسین کی تعریف، مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف تو آپ جا کے عرش پہ کریں تو الگ ہوگی، فرش پہ کریں تو الگ ہوگی، آپ جنت کے، جنت میں جائیں تو وہاں جنت کے جوانوں کے سردار نظر آتے ہیں، آپ مارکے میں دیکھیں تو وہ صاحب ذوالفقار ہیں، آپ خطابت دیکھیں تو وہ وارث صاحب نہج البلاغہ ہیں، آپ کہاں کہاں، آپ اب ان کا جب ان کی نمازیں، ان کے روزے، ان کی حج، ان کی مناجات، وہاں آپ ان کی عبودیت میں بھی وہ ایک عروج پر ہے، تو کس کس عنوان سے آپ حسین کی تعریف کریں گے، کیسے کیسے حسین کی تعریف کریں گے؟ تو جناب یہ جیسا کہ میں کہہ رہا تھا کہ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں خود مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمایا کہ تین ولادتیں ان کی ہیں۔ یعنی یہ تعریف مشکل کیوں ہو جاتی ہے، یا یہ تعارف مشکل کیوں ہو جاتا ہے؟ کہ ایک یہ کہ عالم نور میں جب ان کی ولادت ہوتی ہے، وہ ایک ولادت ہے۔ دوسری ولادت جب بطن مادر سے تولد ہوئے، حضرت زہرا سلام علیہ کی آغوش میں آئے، اور پھر وہ خود فرماتے ہیں کہ روز عاشورہ کربلا میں ان کی ایک اور ولادت ہے، اور اس کے بعد حسین مومنوں کے دلوں کی حرارت بن کے زندہ ہے۔ تو وہ حسین جو عالم نور میں بھی ہے، پھر عالم ظاہر میں تجسیم میں بھی ہے، اور اس کے بعد مومنوں کے دلوں کی حرارت بن کے موجود ہے، کیا تعریف کروں میں اس کی؟ اب نسبتوں کے حوالے سے بات کریں تو خود فرمایا ہے کہ میرے نانا جیسے کس کا نانا ہے، میرے والد جیسا کس کا والد ہے، اور میری ماں جیسی کس کی ماں ہے، اور ان کے بھائی جیسا کس کا بھائی ہے، ان کے شہزادوں جیسا، ان کے بیٹوں جیسا کس کس کے بیٹے ہیں، ان کے اولادوں جیسے۔ یہ کہ جن کے حسب نسب کو دیکھیں تو ان کے مقابل میں کسی کو کھڑے ہونے کی ہمت اور جرأت نہیں ہے۔ یہ کہ جن کے یہاں سے، جن کے وطن پاک سے ہمیں 12 امام حاصل ہوئے ہیں، جو ائمہ اہل بیت کہلاتے ہیں، یعنی اماموں کے والد ہیں، امام الائمہ ہیں، اور امام وہ کہتے ہیں کہ وہ کریم، ابن کریم، ابن کریم، اور ان کی اولاد کریم، تو کریمین کا ایک سلسلہ ہے، کیا تعارف میں دوں گا، کیسے کیسے، کس عنوان سے تعارف دوں گا؟ لہذا زبانیں عاجز ہیں، عقلیں وہ کہتے ہیں کہ منقار زیر پر جیسے پرندے ہوتے ہیں، وہی عقلوں کا حال ہے۔ بڑے بڑے شعرا، بڑے بڑے فصیح و بلیغ لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ اس جا الفاظ ان کے جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں، اس جگہ پہ آ کے زبانیں گنگ ہو جاتی ہے، بولنے کی قوت اور طاقت نہیں رہتی ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ حسین علیہ السلام کا تعارف کی یا تو قرآن سے لیا جائے کہ صاحب حلاتا کے وارث ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیہ کریمہ نازل ہوئی ہے کہ جب لوگ ان کے سامنے جمع ہوئے اور ان سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہمیں انسان بنایا ہے، ہمیں مسلمان بنایا، ہمیں اپنے خالق کی پہچان کرائی ہے، اب آپ کیا اجرت ہم سے چاہتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا
کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس وہ ذات ہے کہ وہ تب تک بات نہیں کرتے جب تک ان پہ وحی نہیں ہوتی ہے. تو وحی نازل ہوئی اور اللہ نے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ, ان سے کہہ دیجئے کہ تم سے اس خدمت کا, اس رسالت کا جو میں نے کیا ہے کوئی اجر تم سے طلب نہیں کرتا, الا فقط ایک مودت فی القربا, یہ قربا میں حسین ہے کہ جن کی مودت اجر رسالت قرار پائی ہے حضور قرآن. تو اس حسین کا میں تعارف کیا دوں, میں کیا تعارف. ایک شاعر نے بڑا خوب لکھا ہے کہ ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوں لیکن حاصل روح عبادت نہیں تو کچھ بھی نہیں. بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے, بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے حسین تجھ سے محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو سمجھنے کی ہم ایک کوشش کر سکتے ہیں. جی بالکل, جیسا تعارف کے حوالے سے اتنی بحث ہوئی, تعارف مکمل نہیں ہے, کبھی ہوگا بھی نہیں, مکمل بھی نہیں ہوگا. راج صاحب کوشش ہماری یہی رہتی ہے کہ ہم سمجھیں, سمجھنے کی کوشش تو کریں. جی بالکل, کیونکہ ہم نے کربلا کا جو واقعہ ہوا ہے اس سے ہمیں کافی سارے سبق ملتے ہیں, مطلب اگر اس کے پیغام پہ ہم نظر ڈالیں. جی بالکل, اس پہ غور کریں, فلسفے پہ نظر ڈالیں, وہ جو واقعات رونما ہوئے کربلا میں ان دنوں محشر بپا ہوا تو ان میں مصلحت کافی تھی. اس میں ایسی ایسی چیزیں پوشیدہ ہیں جو جن پہ ایک کر کے پردہ اٹھ رہا ہے. بالکل بالکل بالکل, یہ تو لیئرڈ ہے. یعنی میں یہ عرض کروں چونکہ حدیث ثقلین کی روح سے کہ پیغمبر گرامی قدر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. تواتر سے یہ حدیث موجود ہے قطب حدیث میں کہ فرمایا کہ دو گراں قدر قیمتی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک میرے اہل بیت ہے, ایک قرآن ہے. تو قرآن و اہل بیت کا رشتہ جو ہے وہ بالکل لازم و ملزوم رشتہ ہے. یہ ایک دوسرے کا سمجھ لیجئے کہ دو پہلو ہیں. تو اگر آپ الفاظ میں دیکھیں تو کلام مجید کا صحیفہ آپ کے سامنے ہے, اور اگر حقیقتوں میں جلوہ گر دیکھنا چاہیں اسے تو محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے سامنے ہیں. یہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. تو لہٰذا اس مناسبت سے اگر ہم دیکھیں تو جیسے قرآن پاک کی تفاسیر جو ہے کتنی ہوئی ہے, کتنی ہو رہی ہے, لیکن مکمل نہیں ہوتی. ایک تشنگی ہمیشہ رہتی ہے. آپ جتنا اس پر خود بھی غور کریں, بڑے بڑے مفسرین ہوئے ہیں. تو اسی طرح جو قرآن ناطق ہے, جو قرآن کی عملی صورتیں ہیں جن میں حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, تو ان کی بھی تفسیر, ان کے عمل کی بھی تفسیر, ان کے قول کی بھی تفسیر نامکمل لگتی ہے چاہے جتنی ہو جائے. تو یہ کیونکہ لازم و ملزوم ہے. تو وہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروز. تو یہ مرد خدا کا جو عمل ہے اس کی کئی تہیں ہیں, اس کی کئی اس کی جہتیں ہیں. تو آپ کس جب آپ جاتے ہیں تو تہ بتہ تہ بتہ اس سے معنی کے سمندر پھوٹتے ہیں, اس سے مطالب کے کوثر نکل کے آتے ہیں. تو جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ آپ دیکھیں نا کربلا جو ہے اس کے عوامل پہ آپ نظر ڈالیں تو آپ کو سیاسی عوامل بھی نظر آتے ہیں, پھر عرفانی عوامل بھی نظر آتے ہیں, پھر تاریخی عوامل بھی نظر آتے ہیں, پھر سماجیاتی عوامل بھی نظر آتے ہیں, اور پھر یہ جب واقعہ خود رونما ہو رہا ہے, یہ بستی جو 10 روز کی بس رہی ہے, بظاہر تو اجڑ رہی ہے لیکن اجڑی نہیں ہے, اللہ کا وعدہ ہے اور وہ ابھی تک آباد ہے. بڑی بڑی بستیاں جو اس کے مقابل میں تھی آباد رہے گی, وہ ویران ہو گئی, وہ قصر وہ محل رہے نہیں, ان کا نام و نشان نہیں ہے. اور یہ بستی جو ہے اس کے چرچے آج بھی ہے. تو یہ بستی ایک درسگاہ ہے. اس درسگاہ سے آپ کو قطع کلامی کے لیے معافی چاہتے ہیں کیونکہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک وقفے کا. ہم ضرور یہ اس موضوع پہ ضرور گفتگو کریں گے لیکن رکنا ہوگا ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. ناظرین رکتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. وقفے کے اس پار آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں. آپ دیکھتے رہیے اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے این کے. ہال مارک جیولری کی واحد جیولری دکان یو آر جیولرز. ہال مارک برانڈیڈ جیولری, عمدہ ڈیزائننگ اور گارنٹیڈ بیسٹ پرائز. تو یاد رکھیے یو آر جیولرز, شاہی خاص نالے ماروڑ, کاجی قدل, سراف قدل, سری نگر.
मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी मयसर करने के बाद पिछले एक साल से वादी कश्मीर में ऐसे बे औलाद जोड़ों को वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। वरदान IVF क्लिनिक पिछले 20 सालों से जालंधर में काम कर रहा है, उसके बाद एक सेंटर अब जो श्रीनगर में खोला है उसमें तकरीबन 300 से ज्यादा ऐसे कपल्स जिनको औलाद नहीं थी अपना रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, जिनकी शादी को 10-15 साल हो गए थे, उनके घर में औलाद नहीं थी, वरदान से उन्होंने अपना इलाज कराया, आज उनके घर में खुशियां हैं। मेरी शादी को हुआ था 13 साल, मैं कई अस्पतालों में गया लेकिन जब मुझे मिला वरदान अस्पताल जालंधर का और वहाँ से मुझे 2 बच्चे हुए जुड़ गई इकट्ठे। अगर आप भी इस रहमत से महरूम हैं तो तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। याद रहे वरदान की डॉक्टरों की टीम हर सोमवार मंगलवार और बुधवार को IVF का खसूसी कैंप मगरमल बाग श्रीनगर में मुनक्किद करेंगे। दुख मई जोजी लालो महारिन क्या चे शूबा जन चे चादर हिम जून नाव तो शाकिल शूबी छना मगर वो यूस सान सर लेग छूस आम से चे ज्यादे पहन ताबान खबर वो यूस सान सर का छुन उनमु ये मो चे एक्सी सान रस नी सुन आना सुगो एजा ज्यूलर्स कैद कदल श्रीनगर अद घर घर आये शूब आई थो चे दिल तामला। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर राशिद मकबूल साहब और आज वाकई करबला की मज़ीद गुफ्तगू होगी इस अहम मौजू पर। लेकिन उससे पहले नाज़रीन आप तक पहुँचाएंगे अखबारात की सुर्खियाँ। मेरे पास एक मकामी अंग्रेज़ी रोज़नामा इससे एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। कोविड के हवाले से खबर है, कोविड केस इन UT कंटिन्यू टू राइज, 704 न्यू केसेस, 1 डेथ रिपोर्टेड संडे, इंडिया रिकॉर्ड्स 19,673 कोविड केसेस, 39 फैटलिटीज इन अ डे। जी, श्रीनगर से शाया होने वाले एक रोज़ उर्दू रोज़नामा इसमें एक खबर शाया हुई है, भारत हमेशा अमन का ख्वाहां लेकिन मुल्क की सालमियत व सिक्योरिटी पर समझौता नहीं किया जा सकता, भारत इतना कमज़ोर रही कि वो देखता रहे, हम ईंट का जवाब पत्थर से दे सकते हैं, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह। जी, मेरे पास एक और अंग्रेजी रोज़नामा इससे भी एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। JNK PSC सक्सेसफुली कंडक्ट्स प्रीलिम्स ऑफ JNK CCE 2022, 69.75% कैंडिडेट्स अपीयर इन एग्जामिनेशन। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी एक सुर्खी है, LG's मुलाकात, शिकायत का फौरी अजाला, जवाबदेह और मौसर इंतजामी ढांचे का सबूत, मनोज सिन्हा। जी, मेरे पास अंग्रेजी रोज़नामा इसे भी एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे, धवन टू लीड, वाशिंगटन कुलदीप एंड चहर रिटर्न, इंडिया अनाउंस स्क्वाड फॉर जिम्बाब्वे टूर। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी दो सुर्खियां आप तक पहुंचाएंगे, कबायली उमूर महकमा ने 25 नए हॉस्टलों के लिए तरीक़ेकार को हतमी शक्ल दी, हर हॉस्टल में एक लाइब्रेरी और स्मार्ट क्लासरूम होंगे। इसी अखबार से एक और सुर्खी, कश्मीर यूनिवर्सिटी में डिजिटल इंडिया हफ्ता की तकरीबात का अख्तिताम, फवायद को यूनिवर्सिटी के स्टेक होल्डर तक पहुँचाया जाएगा, वाइस चांसलर। जी, मेरे पास आखिरी रोज़नामा इससे भी एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे, टू रिप्रेजेंट द कंट्री इज हाईएस्ट ऑनर, KL राहुल ओपन्स अपॉन मिसिंग इंडियाज टूर ऑफ जिम्बाब्वे। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है, अक्टूबर 2022 से हिंदुस्तान में 5G खिदमात फराहम की जाएंगी, दीगर मुल्कों के मुकाबले में भारत में 5G की शुरुआत तेज तर होगी, मरकजी वजीर। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर राशिद मकबूल साहब, जिनके साथ हम मुहर्रम के हवाले से, करबला के हवाले से और हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से बात कर रहे हैं। हर साल ये महीना आता है, हमें कुछ याद दिला के जाता है, लेकिन एक पैगाम है करबला, एक पैगाम है, हुसैन एक पैगाम लेके आए। जी बिल्कुल, और उस पैगाम को आफाकी बना दिया। जी, वो हर दौर में बिल्कुल रेलेवेंट है। अगर ये इस नज़र तराओ कि हुसैन अलैहिस्सलाम समझनुक बेहतरीन तरीक क्या शु, तो करबलुक पैगाम क्या शु, ऐसे कितके मानव हुसैनियत का दावा कैसे करें, किस अंदाज में करें, क्या जिस अंदाज से हम कर रहे हैं काफ़ी है कि अभी और करने की ज़रूरत है? जी, ये कि दावे तो खैर होते रहते हैं, दावे की फिर अपनी दलील होती है, तो अमल ऐसा होना चाहिए वो बहुत ज़रूरी है, फ़कत खाली दावों से कुछ नहीं होता, दावा करो इस कुनुक्ति युतान अमल तथा ऐसी जस्ट सपोर्ट युतान पैगाम करबला छू, करबला छू खुद पैगाम ही होता,
از ساعت اول تا ساعت آخر چو کربلا سراسر پیغام تو پتن اخ پیغام بلکہ پیغام ہا کتا پیغام چم کربلا استوان چ قدم قدم چو مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام سن یہ لیت مکہ مز نیرت عظم عظم سفر چ گسان کوفہ کن ہر جائی چ تمو خطبہ تہن خطابات چ تہن ملفوظات چ تہن عمل چ ہر کانچ پیغام سے پیرت یو ساروی خود بوڑ پیغام بوڑ کر بلاو سو چھو اکس عبدست معبودست درمیان کیا رشت چھو سو رشت کت پوڑ چھو استوار گسا کمن بنیادن پر چھو استوار گسا تا تاتمز کسا جاذبیت گچا سا للہیت چھ ساری خود بوڑ پیغام کر بلاو اس مولا حسین علیہ السلام پنی قال تو فعل سے جائی جائی چھتے کہ اکس مؤمن سند عمل گسے فقط فقط اکس ذات خطر آسد سو گئے حضرت اللہ بی چون کہیں اہم بغیر از خدا تو حکم خدا تو پت حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اگر تو یہ سوری سفر وچو پت مولا حسین علیہ السلام کہتے کیا فرمو تم چی یا کت کران قال اللہ یا چھ ونا قال رسول یعنی یا چھ قرآن و حدیث یا چھ سنت دعوت دیو تم چھ فرما مانی کہ بدراس پنس جد سند سنت احیا کرنا بدراس کی معاشر انن واپس تمن اصولن تا اقدارن پٹی مو اصولو تا اقدارو نشی ظلم منحرف چکو تم چھ دپان میں چھن کان غرض کان مطلب مگر کہ پنس جد سندس امت اس کر اصلاح تو یہ اصلاح کت پٹ چکارا کتا پریشنی چھ آت دورس میں زیمان مگر کتا صبر چھ تم کر یہ چھ پنس پانس مزاک بورڈ سبق کہ اگر تو یہ رائے حق قسمز چھو خدا سنز وت مز چھو تو خدا سند خطر چھو عمل انجام دیوان ات مز یہ چاہے ابتلا آسے تو پہ صبر است شکر اس کر حسین علیہ الصلوۃ والسلام یس اس کر یس تو آغاز اس مز بنیا سرنامہ کلام بنو اس شعر علامہ سن کے یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام ابتدا ہے اسماعیل بالکل یہ قربانی یہ تت پت عمل یعنی جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام درائے تم درائی پانن فرزند ہے تمو کور سو عمل دتو انجام پٹ کنڈ اچھن حضرت اسماعیل علیہ السلام سندس ہٹس پٹھن تھو تمو شراک مسئلہ تے خدا کہ سو تے تھا دمبا سو گو زبا مگر تو وچھو مولا حسین علیہ السلام ار پای استقامت وچھو کیتا مضبوط چھ کہ تین دن نظرن بروہ کن چھ تین جگر گوشی وان پار پار کرن تم پتہ چھ تہند سوری عیال یوان گرفتار کرنے یعنی محاصرس مز ان پتہ طرح طرح مصائب تا عالم مگر پائی ثباتس مز چھن لغزی ذرہ برابر حسین علیہ الصلوۃ والسلام اپنی آنکھ جو ہے وہ جھپلک نہیں جھپک رہے وہ سارے مناظر دیکھ رہے ہیں اور کس یہ چھ صبرک تو شکرک انتہا سو انتہا یات انتہا ستان واتنی باسان چھ ناممکن تو مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام چھ ایکسپلور گویا کران دا لمٹس آف عبودیت کہ یل اکھ بند پنس مولا حس قریب چھ گساں قریب گساں گساں قربتک عالم کتان چھ واتا کہ پنن عیال پنن پان کوتا جذب چھ تمس تات مزن آسان کہ تمس چھ یوان سرسی اتھی تمس چھ جمال ات مز اتھی یوان حضرت زینب سلام اللہ علیہ سن جملہ چھ مشہور کہ یل تمس تان آو دن دربار شامس مز اے دربار کوفہ اس مس یہ پیش آئی کر تو بس وشو کا کرو خدا ان تو سید نعوذ باللہ اور جواب کیا مولا علی علیہ السلام سن فصیح کور دے وانت پانچ اس مارا ائی تو الا جمیلا کیا مشن کہ نی وا اچ مگر خوبصورتی ہاں ماشاءاللہ یہ راہ خدا اس مس مصیبتن مس خوبصورتی وچن یہ خوبصورتی وچن یہ شو پنس پانس مس اکسا کربلا ہن کر اکتس مثال قائم کی یزن رہتی دنیا تک آپ اس سے بڑیا مثال اس سے بڑی مثال اس سے عظیم قربانی کہیں آپ پورے اسلام کی جو اسنس ہے اقدار قرآن کی جو اسنس ہے تم قدر تم ویلیوز یم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیت قرآن پاک مز موجود احادیثن مز سنت مز اگر تہ تمیک اک سوری مجموعہ چھو اکس جائے وچھو یہ کتے چھ جل وگر گسان سچ میدان کربلا اس مز من تہن تھون مز جل وگر گلا اس پہ مزید بات کریں گے راشد صاحب موضوع ایسا ہے کہ ہم مطلب ہٹ ہی نہیں پا رہے ہیں اور ہٹ ہی نہیں سکتے سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جب کربلا کی بات ہوتی ہے حسین کی بات ہوتی ہے اور ان کرب و بلاؤں کی بات ہوتی ہے تو دل
खिंच जाता है, दिल पसीज जाता है, बिल्कुल इंसान चुन हकाम पत बाकी कहां चीज सोचते। इस प्रोग्राम में हमारे कुछ जिम्मेदारियाँ हैं गुड मॉर्निंग एजुकेशन के हवाले से डॉक्टर तारिक मरगूब साहब बड़ी ख़ास जानकारी लेके बिल्कुल तैयार बैठे हैं। आइए ये जानकारी आप तक पहुंचाते हैं, उसके बाद आज के हमारे मेहमान जो हैं डॉक्टर राशिद मकबूल साहब, उनके साथ आज के मौजू के हवाले से मज़ीद बात होगी। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आदाब। आज का सेगमेंट सबसे ज़्यादा अहम है। ये देखिए, हमारे पास दुनिया में डेली हमें 24 घंटे में 60,000 थॉट्स दिमाग को स्ट्राइक कर जाते हैं, उन वो वही हमारे अब समझे, क्योंकि 90-95% हमारा सबकॉन्शियस जो उसमें डाला गया वही रिपीट होता है दिन में, वही थॉट्स आते हैं, उसी के मुतालिक थॉट्स आते रहते हैं। अब हम जो कहते हैं कि पॉजिटिव थॉट जो टॉक्स हम करते रहते हैं, कोई कहीं नहीं करता वो करता है, क्योंकि द मोमेंट ही थिंक्स वो उसके बारे में सोच रहा है तो वो असल में बात कर रहा है, चाहे वो जबान से कर रहा है मेंटली वो कर रहा होता है उसके बारे में सोच रहा है। तो वो 60,000 थॉट्स में वो हम क्या करते हैं, अनफॉर्चुनेटली वो एक सर्वे हुआ अमेरिका में, उन्होंने देखा कि वो देखते हैं कि एक अगर इंक का ड्रॉप में, जैसे वो चलपार का आती थी पानी के जार में एक ड्रॉप डालेंगे तो वो थोड़ा सा ब्लूइश होएगा, लेकिन उसको वापस वही कलर करने के लिए मुझे 9 ड्रॉप्स अब साफ पानी के चाहिए ताकि वो बिल्कुल वैसा दिखे। हम क्या करते हैं बच्चों के साथ, हम नेगेटिव चीज़ें 9 शेयर करते हैं दिन में और एक बच्चे को अप्रिशिएट करते हैं, 9 चीज़ें उसको नेगेटिव बोलते हैं तो एंड वो ही एक्सेप्ट इट, बिकॉज उसका वो जो परसेप्शन या उसका जो एटीट्यूड है अभी फॉर्म नहीं हुआ है, एटीट्यूड्स आर फॉर्म ड्यूरिंग फॉर्मेटिव ईयर्स, और वो किन की वजह से होते हैं, एनवायरमेंट एक्सपीरियंस और एजुकेशन की वजह से, और तो हम एक्सपीरियंस उसको क्या दे देते हैं, तुम नालायक हो, तो ये एक्सेप्ट, मैं नालायक हूँ जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकता, वो हमेशा नालायक ही रहेगा क्योंकि ही एक्सेप्ट से 90% दिमाग उसका मानेगा कि मैं तो एक, मैं आपको बताता हूँ हम जो पावर ऑफ वर्ड्स है, मैं बताता हूँ, जैसे हम बोलते हैं बेटा टीवी मत देखना, या हम बोलते हैं बेटा इस दर की तरफ उंगली नहीं लेना, गो एंड चेक इट, बोलते हैं बेटा इस, जैसे ही आपका सर इधर जाएगा बच्चा उधर हाथ ले जाएगा, यही वर्ड हम दूसरे तरीके से बोलते हैं, बेटा पता है अगर हाथ वहां चला जाए तो वहां उंगली में करंट आता है, हम कहते हैं बाउल को छोड़ना मत, तो जो सबकॉन्शियस उसको नहीं का जवाब नहीं पता, नहीं क्या होता, वो तो पहले उसको एक्सपीरियंस करेगा नहीं का मतलब क्या होता है, वो तो पहले देखेगा वही करेगा जो आपने बता दिया। मैं अगर आपको बताता हूं अभी, आप देखिए सफेद घोड़े को विजुलाइज कीजिए, उसको मत देखिएगा सफेद घोड़े को, सर पहले आप सफेद घोड़ा दिमाग में आ जाएगा फिर उसके बाद आप मिटाएंगे उसको। तो जब हम नेगेटिव चीजें बोलते हैं तो बच्चे से वो नेगेटिव काम हो जाएगा पहले, बाद में वो समझता है कि अच्छा हो गया, करंट लग जाएगी तब समझेगा। कितना अच्छा है कि हम बच्चों को एनकरेज करें पॉजिटिव चीजों के लिए, हम बच्चों को बताएं बेटा आप अगर बच्चे से, देखिए बच्चा मैंने कहा कि कभी भी फेल नहीं होता, हम बच्चे को फेल करते हैं, कोई गलती हो गई बच्चे से कहिए कि आई नो ये जानबूझ के आपसे नहीं होगी, इसका मतलब वो परहेज करेगा दूसरी बार, बिकॉज एक्सपेक्टेशन बढ़ा दी। अगर हम कहेंगे नालायक मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, तो खुश हो जाइए, वो कहेगा आपकी उम्मीद मैं पूरी कर रहा हूं। उस हिसाब से मैं बताता हूं सबसे ज्यादा जरूरी जो है एक वर्ड, ये जो इफ वैन शुड वुड, ये चीजें बच्चे की डिक्शनरी से काटनी चाहिए, और सबसे ज्यादा जरूरी है दैट इज ट्राई। आप मुझे कभी नहीं देखेंगे मैं ट्राई बोलता हूं, मैं आपको बताता हूं अगर किसी को भी हम बोलेंगे, सपोज हम किसी को बोलते हैं, मैं जस्ट एक आपके सामने एक एग्जांपल देता हूं, मुझे लगता है ज्यादा क्लियर होने के, मैं किसी को बोलता हूं बच्चे को बेटा इसको ड्रॉप ट्राई करो इसको नीचे रखने की, तो बच्चा क्या करेगा उसको नीचे रख देगा, 90% लोग यही करेंगे। मैंने कहा था ट्राई करो इसको नीचे रखने की टेबल पे, ट्राई करो, उसने क्या किया 90% लोग रख देंगे, रखना नहीं ट्राई करो। ये ट्राई वर्ड जो है ना, ये एक्चुअली मैं मानता हूँ ये ट्राई वर्ड जो है ये जस्ट आपका एक चीज़ है, ये एक्सक्यूज़ है, सबसे बड़ा एक्सक्यूज़ है, और ये एक्सक्यूज़ हमें बच्चे की ज़िंदगी से हटाना चाहिए, बिकॉज देयर आर ओनली टू ऑप्शंस, वन आप तो या तो बच्चा ये रख सकता है या नहीं रख सकता, आइदर येस और नो, बीच में जो ट्राई है ये एक एक्सक्यूज बना है। सपोज मेरे पास कोई जॉब के लिए आता कहता है सर आई विल ट्राई माय बेस्ट, द मोमेंट ही सेज ट्राई, क्या मुझे उसको रखना चाहिए जॉब पे, कभी नहीं, बिकॉज दैट मींस ही इज हाफ श्योर, ट्राई का मतलब 50-50 हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। जब बंदा कोई भी काम करेगा ट्राई के साथ कहेगा मैं करूंगा, तो इसका मतलब है ही इज नॉट श्योर वेदर इट विल हैपन और नॉट, तो उसके जो जो अंदर से जो आवाज आएगी वो कहेगा ठीक है कोशिश करो, बट हाफ श्योर है वो, 100% मीन्स गॉड विलिंग मैं करूंगा, या बहुत ईमानदारी है मैं नहीं कर सकता। ये चीज़ें आप बच्चों को सिखाई जा सकती हैं कि बेटा आप कर सकते हो, ट्राई वर्ड नहीं बेटा
either you can do, and there is yes, you can do. Whatever mind can conceive and believe, beta. Whatever you can do. So, aap goal setting ko bole, what do you want to become in life? You can do it. जब हम इस तरीके से करेंगे, मैंने वही कहा कि परसीव कर सकता है बच्चा अपने जिंदगी के लिए, इसमें ये कराया जा सकता है थ्रू आईएसपीडी प्रोग्राम. आईएसपीडी इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनल डेवलपमेंट प्रोग्राम आर मस्ट ओवरऑल सक्सेस के लिए, जिंदगी के लिए. ये हम आगे वाले सेगमेंट्स में बात करेंगे. आज मुझे इजाजत दीजिए और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग जे एंड के. وچتو مہرین سون کیا چھ شوبان یو آر جیولرز چھ شوب لاگان آ یو آر جیولرز یہ چھ ہال مارک سون برینڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پر دستیاب چھ تشریف پنیو یو آر جیولرز شاہ خاص قید قدل سراب قدل سری نگر استقبال. ناظرین آپ کا ایک اور بار اپنے من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے این کے میں. آج ہمارے ساتھ مہمان تشریف فرما ہیں ڈاکٹر راشد مقبول صاحب. اور راشد صاحب اس کرا واقعہ کربلا مکمل کے پر. ہاں کہتا سید چلان کے کربلا یوسف امی پیغامات کیا بہت عرض تو اس خدمت مز کرا کہ ساری خود اہم ترین پیغام یعنی کربلا مز اس وچان یعنی کتیا ہم جہت پہلو اخ پہلو رشتن ہوں تو یہ رشتن ہوں پہلو گا شروع گوڈنیت اب تو معبود درمیان رشتہ اس یہ اسس بار کہ عبودیت منازل کیا مقام کیا شرائط کیا تو اکس بندس کو یل عروج ملا کوتا ملان تو تمس کت پہ گھن پنس معبود ستن رابطہ رشتہ یعنی توحید ساری خود اہم ترین مظہر اگر تو یہ عملی صورت مز وچو سہ کربلا یہ اس فقط توحید اور فقط للہیت یعنی خدا کے لیے ہر کانہ عمل خدا سند خاطر یہ مومن سند شان چھ یہ مومنس آسن گھ اچھا ام پتہ یل وچو یہ گو خدائس عبدس تو معبودس درمیان رشتہ پتہ یل یہ رشتن ہن رز برو پکنو پتہ وچان کہ کربلا مز رشتن ہن تقدس یعنی اس اس تعلیم چھ کرمت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کت پہ یہ تھی وچتون مثلی مول یتو تھی کربلا مز مثلی بوئے یہ کربلا مز مثلی بین کربلا مز مثلی بچہ کربلا مز ام پتہ مثلی دوست تو احباب کربلا مز اک سند یہ حفظ مراتب کوتا خیال تھو پتہ کت پہ یہ اس ات بستی مز ساری یہ باسان یہ اخ تصویر تو یہ امک دان یم ساری اکس ستن مرپوط تو یمن اخ امام اتبا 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 منزل یعنی یم ساری مطیع تو فرما مردار خدائس تو خدا سندس رسولس اور تم پتہ پنس امیرس مطیع یہ امیرس مطیع آسن تو کت حدس تان مطیع مثلاً تھی وچتو کہ مولا حسین علیہ السلام برادر حضرت ابو الفضل العباس علیہ السلام یم شجاعتس مز یوان چھ مثال پنس والد محترم شیر خدا سن زان شجاع بہادر تلوار چلاون ساری خود بہترین زان یعنی عربس مز کانپ کہ اگر عباس علی میدانس مز آو تت فرار ورائی بے کہن صورت نیران مگر امس یوان کام دین کہ بچن ہند خطر آن حض آب تلوار یم نیامس مز تھاوان یم چھ مشکی زا ہیوان اور متید فرما بردار چمس یہ فقط بوئے بائس مطیع حالانکہ سہ پہلو تہم کہ بائی سن حرمت پنہ جائے پتہ مولا سرمت امیر سز حرمت پنہ جائے اچھا ام پتہ وچان مثلاً کہ خیمن نار مولا حسین علیہ السلام شہید گمت تہند فرزن علی ابن الحسین علیہ السلام منصب امامتس پہ فائز خیمن نار یہ بند حضرت زینب کبری السلام علیہ سہ ون کہ وقت کے امام چھ سی اس خاطر کیا حکم اس نیروا پنو حدودو نبر اس نیروا خیمو نبر کن یہ نارس مز دزن چون حکم تمن ون کہ نہ زو بچاؤن گوڈ فرض تھی دن یعنی ادب یمن حالتن مز یمن حالتن مز اچھا مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام بہت ون رشتن ہندس بارس مز کہ پریت کنس صاحبس نش پانے واتان اچھا پتہ اس یل تمس صاحبس نش واتان وقت آخر آسان وقت شہادت آسان ہر کان صحابی ونان کہ مے کورا تہ ست وفا یا ابن
یبنا رسول اللہ استعمال اے رسول سن فرزن میں کرو تو استفا تو وشتو شب عاشور خیم غاچ خیمس مچ سری یوان بلاونا ام پت مولا حسین علیہ السلام یون منن یمن یم یہ اسے فوج اشکیا چ یمن چ مسیت انداد معاملہ مس چ میانی موجب یت جمع کمی تو چھو پن عیال ہے گچھو بکر تو نیر یم خیم مس اگر وہ شرم و حیا چ ماننے یوان بتی بجائے چراغ اس کی تو مثال ہی نہیں ہے پوری دنیا تن پتن یلی چراغ چ واپس روشن گسا کوئی اپنی جگہ سے ہلاتا اتنا تھا یعنی اس بہ عرض اسس کران اس استقامت چھ یہ چھ امیرس یہ چھ خدایس تئیں استقامت اور پتہ چھ پانوین ات مشنس پٹ استقامت یمن کوتا یقین چھ پان یمن کوتا اراد پخت چھ ات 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 وائٹ مزل ایسے قتل ہونا کہ زندہ جاوید ہو گئے کہتے ہیں قتل حسین اس میں مر گئے یزید مر گئے یزید ہے اچھی لکھمت شاعرن کی یزید تیرا تخت و تاج دوگڑی کا تھا یزید تیرا تخت و تاج دوگڑی کا تھا ہے آج بھی دلوں پہ حکومت حسین حسین کی اچھا آپ عفو اور درگزر کو دیکھیے یہ اسی نبی کا نواسا ہے کہ یہ مو مکہ اس مزن یہ لچائے ایم پتن عام معافی ہوں اعلان کو حالانکہ یس ہندا یہ یس جگر خار تمس عفو کرن والس نبی سند نواس وچتو یل روز عاشورہ تمام مقتلس مزن لاشن ہند ڈیر پن جگر یہ پار تم ڈولا اولاد اصحاب اشنا سری ام اور خود جسم اطہر مولا حسین علیہ السلام زخموں سے چور تات خون وسان ات حالتس مزن یل مولا حسین خطاب کرا آخری خطاب حجت تمام کران تات مزن ون دپان کہ ون تیتو ون تی یتو قرآنس کن ون تی یتو خدایس کن ون تی یتو تت حرمتس کن واپس بہ بخشو پگہ پنس جدس نشا کرنا یہ اس مقام پہ یہ کریم ابن کریم یہ کرامت یہ شان کہ ات مقامس پہ نہ حضرت علی اصغر سن جسد مبارک ونی ونی وچمت حضرت علی اکبر سن جگر آمت چاک کرنے مولا عباس علیہ السلام سن شان آمت قطع کرنے اور اخاق صحابی آمت شدید یعنی اس وچان کہ پامال آمت تم جس میں اتھر کرنا ہر طریقہ جنایت ہر طریقہ وچان کہ سو یہ یہ پامالی ونو انسانی حقوقن پامالی کرنا ان پتن تلی کلم نیشنس پہ قتل غارت ووتمت ام پتہ مولا حسین علیہ السلام دعوت دیوان افوت درگزر ام پتہ دعوت دیوان رحمت یعنی یہ کوتا بوٹ درس رحمت العالمین کے نواسے سے تو یہی امید رکھی جاتی ہے اور یہ کتنا بڑا درس ہے کہ آپ اپنے مقصد کے ساتھ اس طرح سے جڑے ہوئے ہیں کہ آخری وقت میں بھی آپ کا یہی ہے اچھا پھر شان عبودیت میں بیان کر رہا ہوں اس سجدے پہ تو خیر اس کی کتنی تفسیریں ہوں گی سجدہ آخر سجدہ آخر اور اطمینان سکون اکس سجدہ کہ جب ان کے حلق مبارک پہ جو کند خنجر چلائی جا رہی ہے تو ان کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہے مولا حسین کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہے سو اس چھ کربلا ہس مزن مطالبن ہند اک جہان مطالبن ہند اک سمندر چھ یس ہر عنوان چھ نیران چاہے فردس اک اکس سیت اکس معاشرس مز کیا ذمہ داری چھ رشتن ہز کیا ذمہ داری چھ پتہ معبودس عبدس تہ معبودس درمیان یس رشتہ چھ کس تعلق چھ پتہ کریمی رحیمی یل مولا حسین گرفتار چھ گسا ام پتن چھ آسان یم گرفتار کرن ول چھ یم نہ ات رات وتھ رکاون ول چھ تمن چھ آب آسا مکلیومت حضرت اور سندس لشکرس مولا حسین چھ پن آب سوری خرچاوان دپا چھ کہ یم گیا سیراب گوڑ گئی تہندن انسان تہندس عیالس تریش تم پت چھ ونان یعنی لشکرس تریش تم پت چھ ونان نہ یم جانور تہ چھ وک تریش اور یعنی اگو حقوق العباد پت چھ یمن جانورن حق یتن مشراون ات پر تناؤ صورت حالس مز نہ یمن جانورن تریش لہذا اس چھ رحم کرم تو فضیلتن ہند انتہا اس کربلا مزن درس نیران اس پہ بہ عرض اس کرا کہ کربلا ہس کس واقعس چھ معنین ہند تیتہ تھی سیاسی عنوان وچتو تھی سماجی عنوان وچتو تاریخی عنوان وچتو پتہ یل عرفانی عنوان وچو تیل چھ یہ سریا سے اوپر ہے یل ات عرفانی مطالب وچان دراصل کیا چکے یل اکس یہ مرد خدائے سند عمل چھ وقوع پذیر گسان
پنس پانس مجھ اخ مختصر واقع سو آسان یعنی مثلا یہ واقع کہ کربلا مز حضرت حسین علیہ السلام سن جماعت اور یم آئے بے دردی سن شہید کر بظاہر اخ واقع مگر پت یل ات واقع جہت نیران یل تم جہتن مز وسان وچان کہ یہ آسمانوں سے لے کر زمینوں تک جڑے ہوئے ہیں یہ سلسلے ات نورانی پہلو الگ ات ظہری پہلو الگ ات تجزیہ منطقی طور الگ کرنا اور عرفانی طور پر الگ کرنا لہذا یہ منزلیں اور یہ مقامات جو ہے یمن متعلق ڈاکٹر صاحب ونان کہ یہ تفسیر کرو شاید دامن وقت جو ہمیشہ تنگ آسان اور وقت کی آپ نے بات چھیڑ دی تو ابھی عرض کرتے چلیں کہ چند ہی منٹوں کا یہ تو ذات اقدس ایسی ہے اس پہ گھنٹوں کیا کریں وہ نامکمل ہی رہے گی. آخر میں آپ سے جاننا چاہیں گے راج صاحب کے عصر حاضر میں تعلیمات حسین کو کس طرح سے اپنایا جائے تاکہ جس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دیا ہمیں تو جان دینے کی ضرورت نہیں ہے کم سے کم ان تعلیمات پہ عمل کر کے ہم انہیں خراج دے سکتے ہیں پیش کر سکتے ہیں. جی بالکل. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جو ہم محرم کے حوالے سے جو بھی ہم اقدامات کرتے ہیں آزاداری کرتے ہیں یا مختلف طریقوں سے الگ الگ اجتماعات منعقد ہوتے ہیں سیرتی محافل منعقد ہوتی ہیں یعنی خیر جو بھی تذکر ہے جو کربلا کا ذکر ہم زندہ رکھ رہے ہیں اس زندہ رکھنے کا مطلب فقط یہ ہے کہ جو کربلا کے مطالب ہے جو کربلا کا مقصد ہے جو مقصد مولا حسین ہے اس کو فراموش نہ کیا جائے. اور فراموش نہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کیا ہم صرف زبانی یہ باتیں دہرائیں؟ کیا اس سے ہمارا کام ہو جائے گا؟ نہیں جناب, اس سے کام کبھی نہیں ہوتا. یعنی پورے آپ قرآن ہی دیکھ لیں, قرآن فقط قرأت کرنے سے تو آپ کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا جب تک وہ دعوت عمل ہے. اور اسی طرح جیسے قرآن دعوت عمل ہے تو یہ صاحب قرآن کی عطرت جو ہے ان کا ہر ایک عمل دعوت عمل ہے, وہ نمونہ عمل ہے اور دعوت عمل ہے کہ آپ کربلا میں جو کچھ مولا حسین علیہ السلام کر گئے ہیں اور جو آپ کے لیے مطالب چھوڑ گئے ہیں جن کی آپ اب وضاحت بھی کر رہے ہیں آپ سمجھ رہے بھی ہیں اور سمجھ کر جان کر پھر اس پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. وہ ضرورت ہے. اگر ہم نے خود پہلے مثلا اگر میں نے اپنی ذات میں کربلا تو ہم کہتے ہیں کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا, کربلا کا سامنا تو آپ کو قدم قدم پہ ہوگا. یعنی کربلا وہ کہتا ہے علامہ اقبال نے کہا ہے کہ موسیٰ و فرعون و شبیر و یزید اند قوت از حیات آمد پدید. یہ موسیٰ و فرعون, یہ شبیر و یزید, یہ حیات کے تصادم سے پیدا ہوتی ہے. اور اس تصادم کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ وہ یہ نکلتا ہے کہ زندہ حق از قوت شبیری است باطل آخر داغ حسرت میری است, کہ حق قوت شبیری سے زندہ رہتا ہے. تو یہ کربلا میرے باطن میں ہے, میرے سامنے ہے, میرے گھر میں ہے, میرے محلے میں ہے, میرے علاقے میں ہے, قدم قدم پہ ہیں. تو مجھے کربلا میں میرے پاس دو آپشنز ہیں, ایک لشکر اشکیا ہے, ایک یزیدی طرف کا لشکر ہے, ایک حسینی دعوت ہے. فیصلہ آپ کا ہے. قرآن نے آپ سے کہتے ہیں قد تبین رشد من الغی, قرآن نے کہا اللہ نے کہا میں نے آپ کو ہدایت اور گمراہی دونوں راستے صاف صاف بتا دیا. اب آپ کہیں, آپ عمل دیکھیں. چناؤ, تو آپ کے سامنے ایک آپشن ہے, آپ جس کربلا میں ہیں, آپ جس دل کی کربلا میں ہیں, فکر کی کربلا میں ہیں, معاشرے کی کربلا میں ہیں, محلے کی کربلا میں ہیں, اپنی ذات اور اپنے گرد و پیش کی کربلا میں ہیں, حق سے انحراف نہیں کرنا ہے. آپ کے پاس دو راستے موجود ہیں, ایک جو ضلالت اور گمراہی اور ناکامی اور نامرادی کا راستہ ہے, یزید کا راستہ ہے, ایک جو روشن ابدی آفاقی اور ہمیشگی اور الہی راستہ ہے جو حسین کا راستہ. اللہ تعالیٰ سے آپ کس کو چن دعا کرتے ہیں کہ آپ نے جو یہ بیش قیمت الفاظ بیان کی اس پروگرام میں اور نصیحتیں اور بہت تعلیمات پہ روشنی ڈالی, اللہ تعالیٰ ہمیں ان پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق دے اور ہمیں حسین کو سمجھنے کی صحیح معنوں میں ان کی معرفت کی توفیق دے انشاءاللہ. آمین. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ پروگرام میں تشریف آور ہوئے آپ. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ یہ ایک گھنٹہ ہمارے ساتھ بنے رہنے کے لیے. کل دوبارہ ملاقات ہوگی اسی پروگرام میں جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے این کے. دیجیے مجھے اور وصاف جیلانی کو اجازت. اللہ حافظ.